أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام لك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله والصلاة والسلام لك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله صلى الله على محمد جيار کی حدیث قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال فعل رسول مضاف الله اسم جلال مضاف لے مضاف لے اوکر قال کا فعل اطلبو علما من مخدی الالخدی تو اطلبو فعل امر ہے اور جمع مذکر غائب اور یہ فعل امر کا صیغہ ہے اور یہ فعل ہو گیا اور واو لام تضمیر اس کا فاعل اور علما یہ حالت نسوی میں ہے یہ اطلب کا مفعول ہے من جار ہے اصل میں یہ نون ساکن ہے اب لام بھی ساکن ہے اور نون بھی ساکن ہے جب دونوں ساکن آ جائے تو ایک ساکن کو ختم کر دیا جاتا ہے تو اب ملانے کے لیے اس کو نون کو زبر دے دی اصل میں یہ من ہے تو یہ ساکن کو ختم کر کے اس ملانے کی وجہ سے اس کو زبر دے دیا تو یہ من حروف جارہ ہے اور یہ اس نے آ کر اس کو جر دی ہے من جار اور مخدی مجرور الا جار اور لخدی بھی مجرور تو یہ دونوں متعلق فعل ہو جائیں گے کیوں اطلبو کے فعل فائل مفعول اور دونوں متعلقات سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ انشائیہ فرمایا کہ ماں کی گود سے لے کر لاہ تک علم حاصل کرو یعنی مرتے دم تک علم حاصل کرو تو علم کی بہت زیادہ فضیلت ہے تو اس لیے اللہ حضور کے نال پاک کا صدقہ ہمیں علم کی تفیق اور سعادت عطا فرمائے اور ہمارے بے حساب بخشی فرمائے اور علم سے مراد یہاں پر قرآن و حدیث کا مطلوب ہے یہ اسکول اور کالج یونیورسٹی کا یہاں پر مطلوب علم نہیں ہے یہاں پر جو حدیث کے اندر آتا ہے وہاں سے قرآن و حدیث کا علم ہے صلی اللہ علیہ محمد